پاک بھارت کشیدگی پی ایس ایل بھی متاثر، لاہور کو بڑا دھچکا، شہری قذافی اسٹیڈیم میں چوکے اور چھکے دیکھنے سے محروم۔ سپر لیگ کے لاہور میں شیڈیول میچز کراچی منتقل، پی سی بی نے اعلان کر دیا کرکٹ شائقین افسردہ۔ کمرشل فلائٹس کی تاخیر سے دستیابی اور لاجسٹک مسائل کے باعث میچز کراچی منتقل کیے، مشکل فیصلہ تھا لیکن تمام فرینچائز کی مشاورت سے کیا، چیئرمین پی سی بی احسان مانی۔ پی ایس ایل کا مزہ کہہ کر کرکٹ دیوانوں نے ہاتھوں ہاتھ قطاروں میں لگ کر ٹکٹس خریدیں، چوکے چھکے اور عالمی سٹارز دیکھنے سے تو گئے، اب پیسوں کی واپسی کا جھنجھٹ۔ شائقین کرکٹ میں غم و غصہ، کم از کم ایک میچ تو لاہور میں ہونا چاہیے، شائقین کا مطالبہ۔ پی ایس ایل کا میلہ سجانے کی تیاریاں دھری کی دھری، انتظامیہ کے اجلاس پر اجلاس اور انتظامات ادھورے رہ گئے۔ شہر گل کو جگمگانے اور سجاوٹی اشیاء سے آراستہ کرنے کی تیاری کر رکھی تھی، عین وقت پر شیڈیول میں تبدیلی سے انتظامیہ بھی پریشان۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے پانچویں روز بھی مظاہرے اور ریلیاں، بھارت مخالف نعرے، جہریت کے جواب میں امن کی بات۔ لیبرٹی میں بائیکر کلب کی ریلی، جماعت اسلامی کا تحفظ پاکستان مارچ، سیکرٹری جنرل لیاقت بلوچ اور امیر العظیم سمیت کارکنوں اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ لیاقت بلوچ کہتے ہیں کہ بھارت امن کی بات کو کمزوری نہ سمجھے، جنگ مسلط کی گئی تو شکست بھارت کا مقدر ہوگی۔ مودی جنگی جنون پیدا کر رہا ہے، جنگ ہوئی تو پورا خطہ متاثر ہوگا، پاکستان نے امن کا پیغام دیا۔ گورنر پنجاب چوہدری سرور کا برطانوی اور یورپی ارکان پارلیمنٹ کو خط، برطانوی اور یورپی اراکین پارلیمنٹ سے امن کے قیام اور بھارت کے جنگی جنون کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرنے کی اپیل۔ کوڑا اٹھاؤ، لاہور کلین بناؤ، شہر کو گندگی سے پاک کرنے کا صفائی آپریشن جاری، 5,500 کوڑا تاحال سڑکوں پر موجود، 300 مقامات تاحال صاف نہ ہوئے۔ سیکرٹری بلدیات، ایم ڈی صفائی کمپنی اور ڈپٹی کمشنر کا مختلف علاقوں اور لکھوڈیر لینڈ فل سائٹ کا دورہ، 8,000 ورکرز کی چھٹی منسوخ، صفائی عملے کو زیرو ویسٹ کے لیے کل تک کی ڈیڈ لائن۔ پاکستان ڈربی ریس 2019 کیلیفورنیا نے جیت لی، جنریشن کا دوسرا گو لکی کوئین کا تیسرا نمبر، 7 لاکھ کی انعامی رقم، فاتح جاکی کے نام۔